बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं BBC 11 हेडलाइन न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान इब्रार हुसैन, प्रोग्राम ब्रेव व्यूज़ के साथ। प्रोग्राम में हम दिन भर की अहम खबरों पर तज्जिया करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तज्जिया निगार और सीनियर साफ़ी जनाब सरदार अमीन खान जतोई साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज दिन भर की अहम खबरों में से खबर है, नैब का गिरफ्तारी के लिए शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर छापा, लेकिन शहबाज शरीफ वहाँ पर मौजूद नहीं थे। इस बारे में आपका क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्रार साहब, सबसे बड़ी बात है, कहना क्या है, ये एक आए थे अपना लंदन से इस उम्मीद और इस आस पे कि बड़ा जो है ना डील हमारी जो है वो डन हो चुकी है और मुझे कुछ नहीं कहा जाएगा और मैं जाते ही जो है ना सारे के सारा सिस्टम जो है वो संभाल लूँगा। लेकिन बिल्कुल उसके बरकस हुआ और शहबाज शरीफ साहब जो हैं आते ही वो जिसे कहते हैं कि घर में कैद होकर रह गए हैं। अब घर की कैद से निकलेंगे तो नैब उन्हें गिरफ्तार कर लेगा, ना जाए मानदन ना पाए रफ्तन। एक ही वो जिसे कहते हैं उनके पास अब हाल बचा है कि अदालत जो है उन्हें कम से कम जो है इस रायत दे दे के उनको गिरफ्तार ना किया जाए, वरना इस वक्त मुकम्मल तौर पर नैब जो है अपने पूरे हथियार तैयार कर चुके हैं गिरफ्तार करने के लिए। आज उनकी रिहाइशगाह के अंदर बाकायदा पुलिस दाखिल हुई, वहाँ पर वो मौजूद नहीं थे। और कल जो उनकी हाई कोर्ट में सुबह जो उनकी जो दरख्वास्त उन्होंने दायर की है ज़मानत के लिए, अगर अदालत रिजेक्ट कर देती है तो इब्रार साहब उनकी गिरफ्तारी जो है वो यकीनी हो जाएगी। और जब गिरफ्तारी हो जाएगी फिर उसके बाद बहुत लंबी उनकी ये कैद जो हो सकती है, क्योंकि उन पर इल्ज़ामात जो हैं वो बड़े घनौने और बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगे हुए हैं। अब देखते हैं आने वाले दिनों में, कल उनकी गिरफ्तारी होती है या अदालत क्या फ़ैसला करती है। तो आज का दिन तो जिसे कहते हैं शहबाज शरीफ साहब के नाम रहा है, उन्होंने इस ये मुकाबला जो है नैब से आज जीता है, बिल्कुल गायब हो गए, अंडरग्राउंड चले गए। तो देखते हैं कल क्या होता है इस हवाले से। जी, खबर है उज़्मा खां और मलक रियाज की बेटियों की सुलह, कहानी ख़त्म। इस बारे में आपका क्या कहना है? मैं इब्रार साहब आपको जिस दिन ये वाक़या हुआ था उसी दिन आपको कह दिया था कि अगले 2-4 दिन 10 दिन के अंदर अंदर इसकी सुलह हो जाएगी और बाकायदा तौर पे इसमें ऐसे होगा जैसे कुछ भी नहीं हुआ। जी बिल्कुल। और मुझे यकीन माने कि मैंने जब वो बीबी आमना जो थी ना उस्मान की जो वाइफ थी, उसका जब बयान अपने पेज पे लगाया तो मुझे बाकायदा तौर पे इसके हवाले से सुनने को जिसे कहते हैं ना कि कुछ लोगों की तरफ से बड़े बड़े गलत अल्फाज, बड़े बड़े गलत मैसेज किए गए कि जी आप उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, लेकिन वो किसी को प्रोटेक्ट करना नहीं था। मुझे पता था कि इस केस का एंड क्या होना है और इसीलिए मैं पहले दिन से अपने आप को बता रहा हूँ कि ये क्या होना था। और आज बाकायदा जो है अदालत में इसका रिटर्न जो है दे दिया गया है उज़्मा खान की जो बहन है हुमा खान, उसकी जानब से कि मैं अकल बालग हूँ, मेरे जो पैर ज़ख्मी हुए थे उन्होंने कहना है कि वो सिर्फ गिलास टूटा तो मेरे पैर ज़ख्मी है, उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा, उन्होंने मुझे टच भी नहीं किया। तो ये देखें ना, इस हद तक माशाल्लाह जो है उन्होंने हाथ नहीं लगाया, इन्होंने जनाब अली कुछ भी नहीं हुआ, ऐसे लगा जैसे सिर्फ एक भूचाल था, आया और ख़त्म हो गया। ये मलिक रियाज साहब को जो है ना आता है अपने खिलाफ भूचाल ख़त्म करवाना, इसलिए किसी को ऐसे बढ़के मारने की और ख्वाह में कोई ना अरस्तू बनने की ज़रूरत नहीं होती। मैं बल्कि अपने नाज़रीन को भी कहूँगा कि इस हवाले से जो है ज़्यादा बातों को सीरियस ना लिया करें, क्योंकि इन चीज़ों का एंड जो है ना, जब अदाकार आएँ आप देखेंगे उनको अपना फ्यूचर, उनको अपना काम अजीज होता है। उन्होंने उसमें बाकायदा लिखा हुआ जो एक वर्डिक्ट है जो उनकी जो जमा अदालत में, उसके ऊपर बाकायदा लिखा हुआ कि हमने अपने फ्यूचर को देखना है, हमने अपने काम को देखना है। तो हमारे साथ कुछ भी ऐसा वैसा नहीं हुआ। तो देखें खेल खत्म, पैसा हजम, कहानी का एंड हो गया। और अब जिसे कहते हैं वो अरस्तू जो खास तौर पे फेसबुक पे और जो ट्विटर पे लगे हुए थे इसके खिलाफ बातें करने के लिए कि ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, बातें ही रह गई, सिर्फ बातें रह गई और कहानी खत्म हो गई। सही। खबर है पेट्रोल पंप पर पेट्रोल मौजूद होने के बावजूद फिर भी शहरी पेट्रोल हासिल करने के लिए दर बदर फिरने पर मजबूर। इस बारे में आपका क्या कहना है? ये चेक एंड बैलेंस की कमी है इब्रार साहब। सबसे बड़ी बात यह है कि पिछले एक हफ्ते से ये सुनते आ रहे थे कि पेट्रोल की कमी वाक़ई होने जा रही है, लेकिन असल चीज़ ये है कि कुछ शहरों में इंतज़ामी कंट्रोल जो है वो बिल्कुल कमज़ोर हाथों में, इसी वजह से जो है ये सारा मामला दरपेश आ रहा है। अब देखें फैसलाबाद में आज सुबह से बल्कि कल से जो है ये इस मामले पर जो है बड़ी ले दे हो रही है। इंतज़ामिया जो है आप देखें कि इंतज़ामी अफसरान
تقریباً کوئی بہت بڑی تعداد ہے جو کرونا وائرس کا شکار ہو چکی ہے. اب دن رات ان کی ڈیوٹیز ہیں. بہت ساری ایسی جگہوں پہ جو انتظامی جو ہے جسے کہتے ہیں انتظامیہ نہیں پہنچ پا رہی, لیکن انتظامیہ اپنے تئیں پوری کوشش کر رہی ہے کہ اس سارے معاملے کو ایمیکیبلی حل کیا جائے اور پیٹرول پمپس ان کو سیل کیا جانا. دیکھیں اس وقت پیٹرول پمپوں نے اپنی اجارہ داری کر لی ہے, کیونکہ جب 1 روپیہ بھی ریٹ بڑھتا ہے نا جی, اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ مکمل طور پہ آپ دیکھیں ہر ایسے جیسے ہر چیز کو پر لگ جاتے ہیں, لیکن جب قیمت کم ہوتی ہے تو یہ پیٹرول پمپوں والے جو اپنا سٹاک انہوں نے خریدا ہوتا ہے یہ بلیک میں فروخت کرتے ہیں. یہ جو سٹاک ان کے پاس اگر وہ 80 روپے لیٹر والا بھی ان کے پاس پیٹرول پڑا ہوا ہے وہ بھی اب 90 روپے میں دے رہے ہیں. تو اس کی وجہ پتہ کیا ہے, صرف یہ ہے کہ یہ ہمارا اندر ایک کلچر ایسا ڈیولپ ہو چکا ہے, ہم عوام کو ریلیف دینا ہی نہیں چاہتے. تو انتظامیہ اس حوالے سے بڑا کمزور کردار ادا کر رہی ہے. انتظامیہ کو اس حوالے سے ورک کرنے کی ضرورت ہے کہ شہری جو خواہ مخواہ پریشان ہو رہے ہیں. اب دیکھیں کہ اگر ایک بندے کا موٹر سائیکل ہے, گاڑی ہے یا کوئی بھی, آپ دیکھیں گاڑیاں چل نہیں سکتی, آپ کسی مریض کو شفٹ نہیں کر سکتے. پیٹرول ایک ایسی چیز ہے جس کے بغیر گاڑی کا پہیہ نہیں چل سکتا. تو آپ کو اس حوالے سے انتظامیہ کو دیکھنے سوچنے کی ضرورت ہے, اور تقریباً پورے پاکستان میں کیا پورے پنجاب میں اس کی شکایات جو ہیں وہ بہت زیادہ مل رہی ہیں. لیکن سردار صاحب انتظامیہ کو پہلے اس بارے میں آگاہی مہم نہیں دی گئی تھی. دیکھیں یہ ریٹ جو تھے یہ آلموسٹ 1 ہفتہ پہلے ہی سرکولیٹ ہونا شروع ہو گیا تھا سوشل میڈیا پہ کہ ریٹس جو ہیں وہ کم ہو رہے ہیں, اور انتظامیہ کو اس حوالے سے چاہیے تھا اپنے میز لیتی, لیکن انہوں نے جسے کہتے ہیں اس پہ تھوڑی سی سستی دکھائی. اس سستی کا جو خمیازہ ہے وہ ہم اب عوام کو بھگتنا. بالکل صحیح کریں, اگر انہوں نے سیریس لیا تھا تو تب تک یہ چیز یہ مسئلہ نہ ہوتا. جی خبر ہے تعلیمی ادارے کسی صورت نہیں کھولے جا سکتے, حکومت پنجاب, اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں جی آج 2 ٹوک پریس کانفرنس کی ہے جو صوبائی وزیر تعلیم ہیں مراد راس, انہوں نے کہا ہے کہ باقاعدہ طور پر انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ کوئی کسی قیمت پہ بھی سکول نہیں کھولے جائیں گے. ہمیں طلباء اور اساتذہ ان دونوں کی زندگیاں چاہیے. یہ سکول اور یہ ساری چیزیں بعد میں بھی ہو سکتی ہیں, لیکن ہم اس کو کسی قیمت پر نہیں کھولیں گے. آج واضح طور پہ گورنمنٹ آف پنجاب نے یہ بیان دے دیا ہے کہ اگست تک آپ یہ سمجھ لیں ابرار صاحب کے سکول, جیسے میں آپ کو کہتا آ رہا ہوں کہ اگست تک سکول کھلنے کا کوئی چانس نہیں ہے. اب یہ جو پرائیویٹ سکولز والے احتجاج کر رہے ہیں یا بہت کم, وہ دیکھیں نا, اب سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ یہ ایک یا تو یہ ہو نا کہ بہت بڑی ایک فورس ہو جسے کہتے ہیں کہ کنٹرول میں نہ کیا جا سکے. اب مکمل طور پہ حکومت نے بھی کہہ دیا ہے اس حوالے سے اب جو پرائیویٹ سکولز والے ہیں ان کو اپنا ایک جو بجٹ ہے یا ان کا جو سسٹم ہے اس کو اسی میں مینیج کرنا پڑے گا. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ اگست سے پہلے اسکول کھلنے کا کوئی اب چانس نہیں ہے. جی بالکل. خبر ہے کرونا کے وار جاری ہیں, دن بدن نئے کیسز سامنے آ رہے ہیں اور اموات بھی جاری ہیں, اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں جی ہمارے بڑے بڑے قریبی, اب دیکھیں میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی ڈپارٹمنٹ اٹھا لیں آپ, آرمی کے لوگ دیکھیں آپ اس میں شہید ہو چکے ہیں, فوج کے اپنا پولیس کے جو ہیں لوگ وہ شہید ہو چکے ہیں, ڈاکٹرز جو ہیں بالکل جو فرنٹ فٹ پہ. آپ ہمارے شہر کی مثال لے لیں, فیصلہ آباد کے 100 کے قریب ایسے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کے لوگ ہیں جن کو کرونا پازیٹیو ہو چکا ہے. بالکل ہو چکا. فیصلہ آباد شہر جو تھا وہ پہلے آج سے آپ دیکھیں عید سے 1 ہفتہ پہلے 10ویں نمبر پر تھا, تو اس وقت جو ہے وہ 30 نمبر پر آ چکا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کی بے احتیاطی, لوگوں کی جو ہے وہ کیئر لیسنس جو ہے وہ ہمارے آڑے آ رہی ہے. اگر اسی طرح یہ سلسلہ جاری رہا تو یقین مانیں کہ فیصلہ آباد بڑی الارمنگ پوزیشن میں آ جائے گا. اس حوالے سے ابھی بھی عوام کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے, اور جو ایک سماجی فاصلہ جو اختیار کرنے کا کہا گیا ہے گورنمنٹ جو بار بار کہہ رہی ہے ان پہ عمل کریں, پھر ہی آپ کی بچت ہوگی, ورنہ جسے کہتے ہیں یہ جو کرونا کا فریت ہے ہمیں نکل لے گا. بالکل. خبر ہے کہ نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے, وزیر اعظم عمران خان, اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں جی وزیر اعظم عمران خان صاحب کو یا تو پہلے غلط بریف کیا گیا تھا یا اب غلط بریف کیا جا رہا ہے. یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی اجازت سے ہی بورڈ بنے تھے, انہی کی اجازت سے سارا کچھ ہوا تھا. اب جب وہ باہر جا چکے ہیں, اب بالکل آرام سکون سے وہ زندگی گزار رہے ہیں, تو اب یہ ہے کہ ان کی تحقیقات, بھائی یہ تحقیقات آپ ان کو باہر بھیجنے سے پہلے کرواتے, آپ ان کو ایسے باہر جانے ہی نہ دیتے. تب بھی تو وہ ان کی کلیئرنس پہ ہی گئے تھے. جی بالکل, انہوں نے کلیئرنس دی. اس کے بعد کیا ہوا کہ باقاعدہ دیکھیں اب آپ لکیر پیٹنے کا کوئی فائدہ نہیں. اب یہ فواد چوہدری نے عمران خان صاحب کی ایما پی کل بیان دیا, اور اب جو ہے آج عمران خان صاحب نے باقاعدہ ان کی جو دل کی بات ہے وہ ان کے لب پہ آ گئی کہ نواز شریف کی جو ہے تحقیقات ضروری ہیں. تو تحقیقات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں, ان کے اپنے بندوں نے ساری رپورٹیں بنائی تھی اور سب کچھ ان کے اپنے بندے ہیں, ہوگا کچھ بھی نہیں ہے. بالکل صحیح. بہت شکریہ ناظرین, یہ تھی دن بھر کی اہم خبروں پر ہماری ڈسکشن. کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.